أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. وَإِن يَتَفَرَّقَ يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَحَتِهِ وَقَالَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. اور اگر دونوں جدا ہو ہی جائیں تو اللہ اپنی قدرت اور رحمت کی وسعت سے دونوں کو ایک دوسرے کی اجازت ایک دوسرے کی حاجت سے بے نیاز کر دے گا. اللہ بڑی وسعتوں والا بڑی حکمت والا ہے. صدق الله العظيم.